صداقتوں کی داستان
حسنین علی کے بیٹے ہیں
یوں تیغِ علی کی چلتی ہے، سر اڑتے ہیں دڑ گرتے ہیں، یوں تیغِ علی کی چلتی ہے، سر اڑتے ہیں دڑ گرتے ہیں، گرتے ہیں یوں رن میں علی یوں چلتے ہیں، گویا سانوریوں میں موسیٰ ہے، توحید کے جلوے علی میں ہے، غازی میں علی کا جلوہ ہے، حسنین علی کے بیٹے ہیں۔ سلوان میرے جسم میں جا یہ جب تک رہے گی، میں کرتا رہوں گا سنا پنج تن کی، میں کیا اور میری حقیقت ہی کیا ہے، خدا کر رہا ہے سنا پنج تن کی۔ یہ جسم میں جا سلوان کر کے، کہاں سے خدا کی رضا ڈھونڈتا ہے، خدا کی رضا ہے رضا پنج تن کی، کہاں سے خدا کی رضا ڈھونڈتا ہے، خدا کی رضا ہے رضا پنج تن کی۔ سلوان دکھاؤ ہمیں وہ عبادت کہاں ہے، عبادت کی جو کہ روح رواں ہے، دکھاؤ ہمیں وہ عبادت کہاں ہے، عبادت کی جو کہ روح رواں ہے، یہ بے جان روزے نمازیں تو لائے، کہاں بھول آئے ولا پنج تن کی، یہ بے جان روزے نمازیں تو لائے، کہاں بھول آئے بلا پنج تن کی۔ کریں کیوں نہ ہم روز شب آہوزاری، جو بے رحم ظالم نے چادر اتاری، کریں کیوں نہ ہم لوگ شب آہوزاری، جو بے رحم ظالم نے چادر اتاری، وہ زینب اکیلی کے سر سے نہ اتری، لٹی کربلا میں رضا پنج تن کی، رضا پنج تن کی۔ خوشنودی محمد و آل محمد علیہ السلام، صلوات۔ وقت کافی ہو چکا ہے، باقی پڑھنے والوں سے مہربانہ گزارش ہے کہ پلیز وقت کا احساس کریں اور اب مختصر سی ڈیوٹی آل محمد کی بارگاہ میں پیش کریں۔ اب میں گزارش کرتا ہوں جناب حسن شرازی صاحب سے تشریف لائیں۔
پر محمد و آل محمد علیہ السلام صلوات. بلندیوں سے بھی بالا مقام رکھتا ہوں، بلندیوں سے بھی بالا مقام رکھتا ہوں، کیونکہ جو ذکر علی ہر دم زبان پہ رکھتا ہوں. وہ اور ہوں گے جنہیں ہوگا ڈر جہنم کا، وہ اور ہوں گے جنہیں ہوگا ڈر جہنم کا، میں مرتضیٰ کے محبوں میں نام رکھتا ہوں. ایک بار اور مجھے گود میں لے لو بابا، ایک بار اور مجھے گود میں لے now.
प्यासी हूँ ना पानी की जरूरत है मुझे, कोई हाजत नहीं बस की नीसी हसरत है मुझे। देख लो एक बार और मुझे गोद में ले लो बाबा, एक बार मैं गुजारिश करता हूँ मतलब जैदी साहब से कि तशरीफ लाएं और बारगाह आले मोहम्मद में नजराने की इज्जत पेश करें। बार मोहम्मद आले मोहम्मद रहे सलाम सलावात। रहमत हो भी सकती है नहीं होती गुनाहगारों पे, रहमत हो भी सकती है मोहब्बत हो अली से तो शिफात हो भी सकती है। गुनाहगारों पे रहमत हो भी सकती है मोहब्बत हो अली से तो शिफात हो भी सकती है। नहीं होती गुनाहगारों पे रहमत हो भी सकती है, नहीं करते किसी पर भी तबरा, हम नहीं करते किसी पर भी तबरा, हम नहीं करते जो दुश्मन हो रहमत हो भी सकती, नहीं हुआ भी दो जाहिर मगर जाकिर हूँ मौला का, नहीं हुआ भी दो जाहिर मगर जाकिर के जिक्र से मेरी तहारत हो भी सकती है। नहीं होती गुनाहगारों रहमत हो भी सकती है। जिक्र अली ऐन इबादत है इरशाद नबी, जिक्र अली ऐन इबादत है, बिना हुब्बे अली बातिल इबादत हो
نہیں ہوتی گناہگاروں پہ رحمت ہو بھی سکتی ہے تصور میں نہیں آتا کچہری ختم ہونے تک تصور میں نہیں آتا کچہری ختم ہونے تک کچہری میں کھڑی خاتون جنت ہو بھی سکتی ہے نہیں ہوتی گناہگاروں پہ رحمت ہو بھی سکتی ہے برہنا سر پھرے گیت رتے احمد خبر کیا تھی برہنا سر پھرے گیت رتے احمد خبر کیا تھی کبھی آل محمد کی یہ حالت ہو بھی سکتی ہے نہیں ہوتی گناہگاروں پہ رحمت ہو بھی سکتی ہے صلی اللہ نکلا ہے جنازہ کوئی اللہ کے گھر سے افلاک میں ایک شور ہے ماتم کے اثر سے افسوس کے مسجد میں نمازی گیا مارا افسوس کے مسجد میں نمازی گیا مارا کچھ کم نہیں یہ حش قیامت کے اثر سے ہے کچھ کم نہیں یہ حش قیامت کے اثر سے نکلا ہے جنازہ کوئی اللہ کے گھر سے زینب سے یہ کہہ دو کہ وہ دل کھول کے رو لے زینب سے یہ کہہ دو کہ وہ دل کھول کے رو لے شبیر کی ہمشیر ہے رونے کو نہ ترسے شبیر کی ہمشیر ہے رونے کو نہ ترسے نکلا ہے جنازہ کوئی اللہ کے گھر سے عباس ذرا
کل کی مجلس اعزاز انشاءاللہ 5 بجے شروع ہوگی، جس سے ذاکر اہل بیت ابراہیم حیدر ساقی صاحب عطا فرمائیں گے. مجلس کے اہتمام پہ تابوت شبی میر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام برآمد کیا جائے گا، جس میں شاہد بھائی بھی انشاءاللہ نوحہ خوانی کریں گے. آپ سب سے شرکت کی التماس ہے. بر محمد و آل محمد علیہ السلام صلوات. میں گزارش کرتا ہوں جمعی نقوی صاحب سے تشریف لائیں اور بارگاہ آل محمد میں اپنا نذرانے کی عقیدت پیش کریں. بر محمد و آل محمد علیہ السلام صلوات. کیسی یہ آواز ہے جو عرش کو ہلا،
مسجد برہے نہ پا دیکھا تو نیم ہو گیا ہے فرط مرتضیٰ بیٹھ کے پہلو میں سخن لب پہ یہی لا ہائے علی ہائے علی ہائے علی ہائے ہلتے تہے گلیم پہ زخمی پدر کو آ لے کے ہوئے ہائے علی ہائے علی ہائے علی ہائے ہائے علی ہائے علی ہائے علی ہائے علی ہائے علی ہائے علی ہائے گھر میں نبی کے جب ہوئے داخل حسن حسین اہل حرام نے ہلتا کیا اور یہ کیے یہ بین زینب کلثوم کے لب پر یہ سخن ہائے علی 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 ہائے وقت مدد ہے اب فقط آپ اس کی کیجیے مولانی سے غم کی خبر جلد لیجئے دور مصائب میں وہ گھٹ گھٹ کے نہ مر جائے ہائے علی ہائے علی ہائے علی ہائے علی ہائے علی ہائے علی صاحب سے تشریف لائیں اور بارگاہ آل محمد میں اپنا نذرانے کی جد پیش کریں بر محمد و آل محمد علیہ السلام صلوات گواہ بنا کے علم کو سلام کرتے ہیں گواہ بنا کے علم کو سلام کرتے ہیں چلو یہ شام آل محمد کے نام کرتے ہیں اور میں وہ فقیر ہوں جس سے فجر کے وقت قلم کی شکل میں مولا کلام کرتے ہیں اور علی کے ذکر کے سوا میں کچھ نہیں سنتا علی کے ذکر کے سوا میں کچھ نہیں سنتا میں کیا کروں مجھے اونچا سنائی دیتا ہے علی ولی کے بغض میں جو ہو جہاں مبتلا مجھے وہ معاویہ کا بچہ دکھائی دیتا ہے ایک روح پڑھ دے بابا اللہم صلی علی محمد و آل محمد
کیا ربط ہے، کیا جب ربط ہے الفاظ کا افکار کے ساتھ، جیسے کوئی کہتا ہو کان میں تکرار کے ساتھ، بات چھوٹی سی کروں گا بڑے اصرار کے ساتھ، حب حیدر کا تعلق نہیں بازار کے ساتھ، اور نہ ہی کوئی ربط ہے درہم و دینار کے ساتھ، نہ عطا ہوتی ہے یہ منصب و دستار کے ساتھ، دولت حب علی خون کی رفتار کے ساتھ، دو ہی ذریعوں سے خدا دیتا ہے ایثار کے ساتھ، یا تو ماں دیتی ہے یہ دودھ کی مقدار کے ساتھ، یا تعلق ہے کوئی اس کا باپ کے کردار کے ساتھ، یا تعلق ہے اس کا کوئی باپ کے کردار کے ساتھ۔ ایک درود بابا دے بلند یہ 14 فرش پہ اترے خدا کی معرفت لے کے، یہ 14 فرش پہ اترے خدا کی معرفت لے کے، وہ خالق ہو کے بندوں تک بغیر ان کے نہیں آتا، وہ خالق ہو کے بندوں تک بغیر ان کے نہیں آتا۔ اور علی نے حالت فاقہ میں روٹی دے دی فرشتوں کو، علی نے حالت فاقہ میں روٹی دے دی فرشتوں کو، یہ عقدا اب کھلا مجھ پہ کہ رازق خود نہیں کھاتا، یہ عقدا اب کھلا مجھ پہ کہ رازق خود نہیں کھاتا۔ اور اسی کا ذکر نمازوں کی زین بنتا ہے، وہ جس نے منصب عصمت کبھی نہ کھویا ہو، حسن کے کپڑوں پہ خون علی تھا وقت نماز، کوئی دکھائے حسن نے وہ خون دھویا ہو، کوئی دکھائے حسن نے وہ خون دھویا ہو۔ ایک درود پڑھ لیجیے باب والے، ایک مسدس کا چاند اشعار کہ عقل و خرد کی پہنچ سے بھی دور ہے علی، عقل و خرد کی پہنچ سے بھی نور خدا ہے نور سر طور ہے علی، جرت کہاں ہے کہ سوچئے مجبور ہے علی، یعنی کسی کے باغ میں مزدور ہے علی، یہ سوچ کر دماغ کو چکر سا آ گیا، مزدور تھا تو کیسے زمانے پہ چھا گیا، مزدور تھا تو کیسے، مزدور کب ہے عشق خدا کا اسیر ہے، ورنہ علی جہاں میں جناب امیر ہے، سردار انبیاء کا حقیقی وزیر ہے، حق پر اسی کا حق ہے حق کا پیر ہے، ارے خلد و عدن بھی سارے خزانے علی کے ہیں، شمس و قمر بھی تاج پرانے علی کے ہیں، شمس و قمر بھی تاج، ذیشان و باوقار ہے وہ فخر روزگار، لرزاں ہے جس کے نام سے میدان کارزار، وہ جس کی ایک ضرب پہ ہوئے سجدے بھی سجدے جانثار، وہ جس کے دست ناز پہ نازاں ہے ذوالفقار، ارے تلوار جنگ میں جو علی کی مچل گئی، لگتا تھا جیسے موت کی بھی جان نکل گئی، لگتا تھا جیسے موت کی بھی، اور جاؤ نہ اس کے ظاہری سامان و رخت پر، چلتا ہے بے دریغ وہ زاد سخت پر، ہے رشک انبیاء کو بھی اس کے ہی بخت پر، دیکھو اس کو تم کبھی سلونی کے تخت پر، اس کا ہر ایک لفظ وحی کی دلیل ہے، حیدر دہر میں واحد خدا کا وکیل ہے۔ اور ممبر پہ مولا کا کیا حال تھا کہ آواز میں تھی لہ جائے یزداں کی آبرو، آواز میں تھی لہ جائے یزداں کی آبرو، لفظوں میں ان کی شاف زمانہ اور رنگ و بو، خطبے میں ایک جہان سمانے کی آرزو، انسان کے بس کی بات نہیں تھی وہ گفتگو، ارے لاریب وہ لسان خدا کریم تھی، اس کی ہر ایک بات الف لام میم تھی، اس کی ہر ایک بات الف لام میم تھی۔
اس نے کہا کہ پوچھئے جو کچھ نہیں یہاں. ایک درود پڑھ لے بابا. اس نے کہا کہ پوچھئے جو کچھ نہیں یہاں, شمس و قمر کا بھید ہو یا راز کہکشاں, پوشیدہ نہ زمین ہے نہ مجھ سے آسماں, میں جانتا ہوں خلق ہوئے کیسے یہ جہاں. ارے میرا وجود علم الہی کا نور ہے, مجھ پر عیاں ہے جو بھی نگاہوں سے دور ہے. اور آخری چھ مصرے اس کے کہ میں دل سے مانتا ہوں نہیں ہے خدا علی, میں دل سے مانتا ہوں نہیں ہے خدا علی, لیکن اگر نہیں ہے خدا تو ہے کیا علی. لگتا ہے اس کے ساتھ حجابوں میں تھا علی, خلقت میں سب سے قبل بعد از خدا علی, اور اس کا جہان سارا اسی نے سجا دیا, کن کہہ دیا جو اس نے علی نے بنا دیا. بس دو مصرے مصائب کے نوحے کے کہ ماتم کرو یہ رات قیامت کی رات ہے, بجھنے کو ایک چراغ امامت کی رات ہے, اور ضربت لگی ہے سر پہ شہ لافتا کے, کلمے تھے صرف ہونٹوں پہ شکر الہ کے, سر ہے شگافتا یہ قیامت کی رات ہے, اور تر ہو گیا تھا خون سے مصلی امام کا, اٹھ جائے گا سروں سے ابھی سایہ امام کا, دونوں جہاں میں آئے قیامت کی رات ہے. اور حسنین رو رہے ہیں تو کلثوم بے قرار, آتا نہیں ہے زیمن زینب مستر کو بھی قرار, کربل سے پہلے آئے قیامت کی رات ہے. اور بے چین ہو رہے ہیں بہت شیر کردگار, عباس سے یہ کہہ رہے ہیں مجھ پر, عباس کہہ رہے ہیں کہ مجھ کو کرو نثار, بابے بھی بابے پہ ہائے کیسی قیامت کی رات ہے. اور رخصت ہوئے وہ دن جو اب تک تھے چین کے, عباس کو سپرد کیا ہے حسین کے, لوگوں یہ ابتدائے نیابت کی رات ہے. اور قتل ولی بھی کعبے کو ڈھانے سے کم نہیں, سروت یہ رات صبح محشر سے کم نہیں, خود رات کہہ رہی ہے قیامت کی رات ہے. اللہ بارے دیگر سے.